مبارک صاحب سے زکامیہ صاحب سے اگر محبت کرتے ہیں تو میرے ساتھ مل کر اونچی آواز سے نعرہ لگائیں، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ تحقیق حق چار یا پیر ارچی مبارک، پیر ارچی مبارک زندہ باد، حسن علی فقیر آباد شریف زندہ باد، نعرہ حیدری سلامت گلا کرنا حبیب منافق دی علامت ہے، گلا کرنا حبیب منافق دی علامت ہے، کدے بھی خیر نہیں مکیا پیر ارچی دی کرامت ہے، کدے بھی خیر نہیں مکیا پیر ارچی دی کرامت ہے، کیویں گہرا تو منگا میں میرا مرشد سلامت ہے، کیویں گہرا تو منگا میں میرا مرشد سلامت ہے، کدے بھی خیر نہیں مکیا کدے بھی خیر نہیں مکیا پیر ارچی دی کرامت ہے، کدے بھی خیر نہیں مکیا پیر ارچی دی کرامت ہے، کدے بھی خیر نہیں مکیا پیر ارچی دی کرامت ہے، کدے بھی خیر نہیں مکیا پیر ارچی کرامت ہے، آوس میرے نیڑے ڈولا مینو ہر دم تیریاں لوڑا، آزم پیرے ارچی باجوں نہیں پوریاں نہیں پوریاں ہوندیاں تھوڑا، کیویں گہرا منگا ہے تیرا ساری سلامت ہے، کدے بھی خیر نہیں مکیا پیر ارچی دی کرامت ہے، کدے بھی خیر نہیں مکیا پیر ارچی دی کرامت ہے، کدے بھی خیر نہیں مکیا پیر ارچی دی کرامت ہے، کدے بھی خیر نہیں مکیا پیر ارچی دی کرامت ہے، کدے بھی خیر نہیں مکیا پیر ارچی دی کرامت ہے، کدے بھی خیر نہیں مکیا پیر ارچی دی کرامت ہے، اللہ کہ کی جاز نظر وچ تیری جڑا ویکھے او وک جاوے، آزم ایڈا سونا ماہی سانو کدھرے نظر نہ آوے، آزم ایڈا سونا ماہی سانو کدھرے نظر نہ آوے، کہ در پیرے ارچی دا در میاں صاحب دا او چھڈی نہیں نہیں تھا ہو جانے گا روگی، جیڑی بکری
جڑوں نکھڑے او بگیاڑا جو کی کیوں سارے ہاتھ چا کے اقرار کر لو اے دیوی اے دیوی بگیاڑا تیرے ہر چیز کی کرامت ہے دیوی خیر نہیں مکیا تیرے ہر چیز کی کرامت ہے دیوی خیر نہیں مکیا ہر چیز کی کرامت ہے کیویں رام تو بنگا میں تیرا سائی سلامت ہے دیوی